بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس حدیث کا خصوصی پروگرام قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین مکرم, آج کے پروگرام میں جو معزز مکرم مہمان شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حضرت مولانا مفتی رشید احمد خورشید صاحب دامت برکاتہم جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم, معروف مذہبی اسکالر ہیں, اور آپ جانتے ہیں درس حدیث کی جس نشست میں وہ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. ہمارا موضوع گفتگو ہوتا ہے درس حدیث یعنی درس اربعین نووی. اربعین نووی یہ ایک 40 احادیث کا, صحیح احادیث کا مجموعہ ہے, اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو مرتب کیا ہے, اور اس مجموعے کا نام ہے اربعین نووی. تو ناظر محترم, ہم آغاز کر چکے ہیں, پہلی حدیث نیت کے متعلق تھی جس پر تفصیل سے بات ہوئی, پھر اس کے بعد جو دوسری حدیث تھی وہ ہے حدیث جبرائیل, مشہور حدیث ہے, اور اس حدیث جبرائیل پہ بھی بات ہو چکی ہے. اس کے آئی تھنک پہلے دو حصوں پر, مصحف تین حصوں پر بات ہو چکی ہے, اور آج ہم انشاءاللہ عزیز اس ایپیسوڈ میں, اس نشست میں حدیث جبرائیل کے اگلے حصے پر بات کریں گے. اور اگلا حصہ جو آج ہمارے موضوع گفتگو کے طور پر اس پروگرام میں ہوگا وہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام نے جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے مجلس میں سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاخبرنی عن الاحسان, کہ احسان کے بارے میں ہمیں بتائیے. پہلا سوال کیا تھا؟ وہ تھا اسلام کیا ہے, اس کے بارے میں بتائیے. دوسرا سوال تھا ایمان کیا ہے, اس کے بارے میں بتائیے. حضور نے اس کی ڈیٹیل بیان کی, بتائی اس کی کیا تشریح ہے, اس کی کیا تفصیلات ہیں, اس کے اندر کیا باریک لطائف اور نکات ہیں, وہ آپ نے صاحب سے سن لی ہیں گزشتہ نشست میں. آج ہے ہم فاخبرنی عن الاحسان, کہ مجھے احسان کے بارے میں بتائیے, احسان کیا ہے. چلتے ہیں حضرت مفتی رشید احمد خورشید صاحب کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ اعظم صاحب اگین نشست میں تشریف آوری کے لیے. حدیث جبریل بڑی اہم حدیث ہے, ایک ضابطہ ہے گویا کہ یعنی ہماری زندگی کے جتنے بھی سیگمنٹ ہیں عبادات کے حوالے سے, ان کے حوالے سے ایک بہت بنیادی قسم کے ضابطے بیان کر دیے گئے ہیں اس حدیث میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی, اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے سوال کر رہے ہیں. تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے جو سوال ہے فاخبرنی عن الاحسان, کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں احسان کے بارے میں بتائیے, تو یہ سوال کیا ہے, اور اس سوال کا جواب ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عنایت فرمایا, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب عنایت فرمایا وہ کیا ہے, وہ میں پڑھ کر سنا دیتا ہوں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ انت عبد اللہ کانک ترا, کہ آپ عبادت اس طرح سے کریں کہ گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں, اور آگے پھر فرمایا کہ فئن لم تکن ترا فانہ یراک, اگر آپ کو یہ کیفیت حاصل نہیں ہوتی کہ آپ خدا کو دیکھ رہے ہیں تو کم از کم یہ کیفیت ضرور حاصل کر لیں کہ خدا آپ کو دیکھ رہا ہے. یہ دو حضور نے جواب عنایت فرمایا, اس کی تشریح آپ سے جانیں گے اور پھر آگے تفصیل سے بات کریں گے انشاءاللہ. تو بسم اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, حضرت جبریل علیہ السلام کا یہ تیسرا سوال تھا مل احسان, کہ احسان کیا ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جواب میں ارشاد فرمایا ان تعبد اللہ کانک ترا, کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. جی, فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک, اگر تم یہ کیفیت پیدا نہیں کر سکتے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو تو کم از کم اتنی کیفیت پیدا کر لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے احسان کا معنی بیان فرمایا, اور قرآن کریم کے اندر اور احادیث مبارکہ کے اندر یہ الفاظ جا بجا استعمال ہوئے ہیں, اور یہ لفظ بار بار استعمال کرنے کا مقصد بھی ہمیں اس چیز کی طرف متوجہ کرنا ہے کہ ہمیں اسلام کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے, ایمان کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے, اور احسان کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے. صحیح, اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے اس احسان کا مطالبہ کیا ہے. قرآن کریم میں آتا ہے بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن,
کہ جو شخص اپنے چہرے کو اللہ کے سامنے جھکا دے اور اس کے اندر احسان کی کیفیت ہو. جی اسی طرح قرآن کریم میں آتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ, کہ اس سے زیادہ بہتر ایمان اور اسلام کس کا ہوگا جو اپنا چہرہ بھی اللہ کے سامنے جھکا دے اور پھر اس کے اندر احسان کی کیفیت بھی ہو. اسی طرح قرآن کریم میں جا بجا یہ احسان کا لفظ, محسن کا لفظ, یہ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. مقصد اس کا یہی ہے کہ انسان کو اسلام اور ایمان کے اندر یہ کیفیت نصیب ہو جائے. اب یہاں دو کیفیات کا تذکرہ کیا گیا ہے. پہلی کیفیت کہ انسان اپنے دل میں یہ تصور پیدا کرے عبادت کرتے وقت کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, اور ظاہر ہے جب یہ کیفیت انسان میں پیدا ہو جائے گی تو انسان بہت زیادہ شوق کے ساتھ, دلچسپی کے ساتھ, رغبت کے ساتھ اور بڑی خوشی سے, اس کے لیے کوئی اور موٹیویشن اس کو ضرورت نہیں ہے اس کی جی. کہ کوئی اور چیز ہو جو اس کو موٹیویٹ کرے, اس کے لیے یہی کافی ہے کہ جب اس کے تصور میں یہ بات بیٹھ گئی کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, تو ظاہر ہے جس کو اللہ تعالیٰ کا تصور اس درجے کا حاصل ہو جائے, اور اللہ تعالیٰ ظاہر ہے کہ سارے بادشاہوں کا بادشاہ ہے, ہمارا خالق مالک رازق ہے, اور ہر انسان کے دل میں اللہ سے جو محبت ہے وہ فطری محبت ہے جی. تو اگر کسی کو یہ تصور حاصل ہو جاتا ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, تو اس کے لیے پھر اللہ کے سامنے سجدہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہوتا, نماز کے لیے جانا, نیند کو قربان کرنا, کوئی اس کے لیے مشکل نہیں ہوتا. تو اور اگر یہ کیفیت کسی کو نصیب نہیں ہو سکتی, تو دوسرا سٹیپ, دوسرا مرحلہ حضور نے یہ فرمایا کہ دوسرے درجے میں کم از کم ثانوی درجے میں یہ کر لیں کہ یہ تصور تو اپنے ذہن میں پیدا کر لیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اگر یہ تصور پیدا کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, اب دیکھیں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے اور نماز میں اس کا یہ تصور ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں اور نماز پڑھ رہا ہوں جی. تو اب لوگ پوچھتے ہیں خشوع اور خضوع کیسے پیدا کیا جائے نماز جی. میں تو یہ خشوع خضوع پیدا کرنے کا نبوی نسخہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا خشوع خضوع چاہتے ہیں جب نیت باندھیں تو دنیا کے سارے کاموں کو پیچھے ڈال کے یہ سمجھیں میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں. تو کوئی آپ کو اور کوئی چیز آپ کو جو ہے نا اس سے بھٹکا نہیں سکتی, آپ کی توجہ ادھر ادھر نہیں ہوگی. اور اگر یہ کیفیت نصیب ہو جائے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تب بھی انسان کو خشوع خضوع حاصل ہو جائے گا. اس لیے کہ جب بڑے کے سامنے, ظاہر ہے ہم اگر کسی استاد کے سامنے بیٹھتے ہیں, کسی بڑے کے سامنے, والد کے سامنے بیٹھتے ہیں, تو ہم اس طرح بے تکلف ہو کے نہیں بیٹھتے یا اس طرح کی بے تکلفانہ باتیں نہیں کرتے جو ہم اپنے دوستوں کے ساتھ کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے والد بیٹھے ہوئے, استاد بیٹھے ہوئے, بڑے بیٹھے ہوئے, تو ان کے ادب کی وجہ سے ہم بہت سارے کاموں سے خود بچ جاتے ہیں, جو ممکن ہے کہ جائز بھی ہوں لیکن ان کے ادب کی وجہ سے ہم اس کو بھی نہیں کرتے. تو جب انسان کو یہ کیفیت اللہ کے بارے میں نصیب ہو جائے گی کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے, تو اس وقت وہ بھی اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرے گا. اور نافرمانی تو بہت دور کی بات ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے یا اللہ کو ناراض کرے. اور یہ کیفیت جب انسان کو نصیب ہو جائے اسلام کے اندر بھی احسان کے اندر بھی, تو پھر اس کی زندگی خود بخود شریعت کے مطابق ہو جائے گی. یہ ایسی موٹیویشن ہے کہ اگر یہ انسان اپنے اندر پیدا کر لیتا ہے, یہ تصور بٹھا لیتا ہے, تو ہر شریعت کے ہر کام پہ اس کے لیے عمل کرنا آسان ہو جائے گا. یہ جو آج کل کہا جاتا ہے کہ دین پر عمل کرنا مشکل ہے, یہ مشکل ہے, وہ مشکل ہے, اس کی بنیادی وجہ احسان کی کیفیت کا نہ ہونا ہے. کہ ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, ہمارے دل میں ایمان ہے الحمدللہ, لیکن وہ احسان والی کیفیت پیدا کرنے کی ہم کوشش نہیں کرتے. اور ظاہر ہے یہ کیفیت انسان میں پیدا ہوتی ہے جب وہ ایسے لوگوں کے پاس بیٹھے جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ کیفیت نصیب کی ہے, یا جو کم از کم اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں, لوگوں کو متوجہ کر رہے ہیں. اب ڈاکٹر عبدالحی عارفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب سے ہم نے بارہا یہ بات سنی جی. وہ فرماتے ہیں کہ حضرت کے پاس ایک مرید آیا اور کہنے لگا کہ حضرت مجھے الحمدللہ یہ احسان کی کیفیت نصیب ہو گئی ہے. اچھا, تو حضرت نے فرمایا تو بڑی اچھی بات ہے. تو پھر حضرت نے پوچھا کہ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو یہ کیفیت صرف نماز میں نصیب ہوئی ہے یا 24 گھنٹے کی زندگی میں ہر وقت کے لیے نصیب ہو گئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ تو نماز میں مجھے یہ کیفیت نصیب ہو گئی. تو حضرت نے فرمایا ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہ یہ مطلوب ہے کہ زندگی کے ہر لمحے میں آپ کو یہ کیفیت مل جائے. تو اب اگر زندگی کے ہر لمحے میں انسان کو یہ کیفیت نصیب ہو جائے, کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے, اور کوئی یہ بات کرے گا ہی نہیں کہ شریعت پہ عمل کرنا مشکل ہے. اس لیے کہ اس کے لیے مشکل ہوگی نہیں جس کو تصور میں یہ بات بیٹھ جائے. ہمارے بزرگ جو خانقاہی نظام ہے, تصوف کا جو پورا سسٹم ہے, ہمارے جو مختلف سلاسل ہیں, وہ جو مختلف مراقبات کرواتے ہیں, ذکر کرواتے ہیں, مجاہدات کرواتے ہیں کہ بھائی آپ مراقبہ کریں, موت کا مراقبہ کریں, یہ مراقبہ, قیامت کا مراقبہ کریں, حشر کا مراقبہ کریں,
یہ جو مراقبات کروائے جاتے ہیں یا یہ تصور کروایا جاتا ہے کہ آپ یہ تصور کریں کہ میرا دل ہر وقت اللہ اللہ کر رہا ہے, اب یہ جو تصورات ہیں اگر انسان کو یہ تصور مل, یہ سارے طریقہ علاج ہیں, یہ وسیلہ ہے, ذریعہ ہے, یہ مقصود نہیں ہے. کہ اگر کوئی بزرگ کوئی سلسلہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بھائی آپ ہر وقت یہ تصور آپ کا ہونا چاہیے کہ میرا دل ہر وقت اللہ اللہ کر رہا ہے, اس کا مطلب آپ کا دل ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ ہے. جب یہ تصور نصیب ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی جب انسان کسی گناہ کی طرف ہاتھ بڑھائے گا تو فوراً اس کا دھیان اس طرف جائے گا کہ میرا دل تو اللہ اللہ کر رہا ہے, اس کا مطلب اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, لہٰذا خود ہی گناہ سے پیچھے ہٹ جائے گا. تو یہ مقصود نہیں ہوتا کہ ہم نے اگر یہ نہیں کیا تو وہ گناہگار ہو جائے گا یا کوئی وہ جو ہے نا شریعت پہ عمل نہیں کر رہا. یہ ایک طریقہ علاج کا انتخاب کیا جو تجربات سے ثابت ہے, انہوں نے اس کو مفید پایا ہمارے بزرگوں نے. یہ ایک ذریعہ ہے اور اس ذریعے کے ذریعے ہم وہ احسان کی کیفیت حاصل کرنا چاہتے ہیں. اسی لیے ہمارے بڑوں کی جانب سے جو یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ والوں کے پاس بیٹھنا چاہیے, علماء کے پاس بیٹھنا چاہیے, جو اہل دل ہیں جن کی اصلاح ہوئی ہے, جو بڑوں کے ساتھ ان کا تعلق رہا ہے, مستند معتبر لوگ ہیں جی. ان کی مجلسوں میں جب انسان بیٹھتا ہے, اللہ والوں کی پہچان علماء نے یہ لکھی ہے کہ اللہ والا وہ ہوتا ہے کہ جب اس کو دیکھا جائے تو اللہ یاد آ جائے. یہ پہچان ہے کہ اس کو دیکھ, اذا رؤوا ذکر اللہ, کہ جب ان کو دیکھا جائے ان کا دیدار ہو, زیارت ہو, انسان کو خود اللہ اور آخرت یاد آ جائے. تو گویا یہ تعلق قائم کرنے کا مقصد بھی بنیادی طور پر احسان کی کیفیت پیدا کرنا ہوتا ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم سب سے پہلے تو اپنی عبادات کے اندر, نماز کے اندر یہ کوشش کریں, پھر اس کے علاوہ اسلام کے جتنے تقاضے ہیں, چاہے ہمارے روزمرہ کی زندگی ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے, جتنی عبادات ہیں, معاملات ہیں, سب کے اندر ہم یہ کوشش کریں, یہ تصور رکھیں. جب یہ تصور ہم رکھیں گے ہمارا ہر کام بہتر سے بہتر انداز میں بھی ہوگا اور اللہ کی تابعداری کے مطابق بھی ہوگا اور اللہ کی ناراضگی سے بھی ہم انشاءاللہ بچیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مصعب, اور بڑی وضاحت کے ساتھ آپ نے احسان کا مفہوم بھی واضح کر دیا, اور پھر اس احسان کو حاصل کرنے کا جو ممکنہ طریقہ ہے, جو مجرب ہم جس کو کہ مجرب طریقہ کہہ سکتے ہیں, اس کو بھی بیان کر دیا کہ تصوف, خانقاہی نظام, اللہ والوں کی صحبت, علماء کی صحبت, ان کی مجالس میں شرکت, تو یہ طریقہ بیان کر دیا. اچھا, یہاں ایک اہم بات وہ یہ ہے, مل احسان فاخبرنی عن الاحسان, جو بھی تعبیر ہے حضرت جبریل نے پوچھا ہے حضور سے, سڈنلی مطلب جیسے ہم یہ سنتے ہیں فاخبرنی عن الاحسان, تو ایک وہ آدمی جس نے عربی سے جس کی شناسائی نہیں ہے تو فوراً اس کے ذہن میں وہی احسان گونجتا ہے, اسی احسان کا جو اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں, احسان بھائی اس پہ احسان کر دیا, بھائی میرا اس پہ احسان, اس کا میرے اوپر احسان ہے یار, میں اس کا بڑا احسان مند ہوں, فلاں فلاں. اردو کے احسان اور اس احسان میں کوئی مماثلت ہے, یہ یکسر دو الگ الگ چیزیں ہیں؟ جی بالکل, یہ بہت اچھا سوال ہے. اسی لفظ سے ظاہر ہے یہ ساری چیزیں نکلتی ہیں, اور اس کی وضاحت ہو جائے تو بات بڑی اچھے طریقے سے سمجھ میں بھی آ جائے گی. بنیادی طور پر احسان کا جو لفظ ہے, احسان یہ عربی کا ایک لفظ ہے, تو اس کا لغوی معنی ہوتا ہے کسی بھی کام کو اچھے طریقے سے کرنا. جی, جیسے کوئی اچھا کام کرتا ہے نا تو عربی میں اس کو کہتے ہیں احسنتا. جی, کہ آپ نے اچھا کام کیا. تو احسنتا کا مطلب آپ نے, اگر ہم اس کا لفظی ترجمہ کریں کہ آپ نے احسان کیا, مطلب یہ کہ آپ نے اچھا کام کیا. ہاں جی, جیسے انگریزی میں اس کو ویل ڈن کہا جاتا ہے, تو یہ احسنتا اور ویل ڈن ایک ہی چیز. اچھا, تو جو احسان کا مفہوم ہے اس کا مقصد بنیادی طور پر ہوتا ہے کسی کام کو اچھے طریقے سے انجام دینا. ٹھیک ہے, یہ تو اس کا لغوی مفہوم ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ جو لغوی مفہوم ہے یہ بہت وسیع ہے, ہر چیز کو شامل ہے اور ہر چیز اس میں داخل ہو جاتی ہے. ٹھیک, حدیث شریف کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عبادات سے متعلق اس کا یہ خاص مفہوم بیان کیا کہ یہ احسان انسان کے اندر ہونا چاہیے, یہ کیفیت ہونی چاہیے. اچھا, یہ جو احسان جو ہمارے ہاں عام استعمال ہوتا ہے, یہ بھی قرآن اور حدیث کے اندر بیان ہوا ہے, اور اس کی بہت زیادہ فضیلت بھی قرآن اور حدیث میں آئی ہے کہ ایک انسان کو دوسرے کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا چاہیے, عفو و درگزر کا معاملہ کرنا چاہیے, اس کے ساتھ خیرخواہی کرنی چاہیے, دوسروں کو نفع پہنچانا چاہیے. حدیث شریف میں آتا ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ, کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہوں. اسی طرح مومن وہ ہے جس سے لوگ اپنے خون اور اپنے اموال کے بارے میں امن میں ہوں کہ مجھے اس سے کوئی مالی یا جانی نقصان نہیں پہنچے گا. ظاہر یہ ساری احسان کی کیفیات ہیں. اسی طرح آپ کسی کو قرض دیتے ہیں, کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں, اب یہ ساری وہ چیزیں جس کی شریعت نے بہت زیادہ ترغیب دی ہے. صلہ رحمی ہے مثلا, کہ آپ کے ساتھ کوئی قطع تعلق ہی کرتا ہے, ہم اس کے ساتھ آپ جا کے اس کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہیں, اس سے ملتے ہیں, اس پہ خرچہ کرتے ہیں, تعاون کرتے ہیں.
اب حدیث میں آتا ہے سل من قطعک, کہ جو آپ سے رشتہ توڑے آپ اس سے جوڑو, واعف عن من ظلمک, جو آپ پر ظلم کرے اس کو معاف کرو, واحسن الى من اساء الیک, جو آپ کے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ احسان کرو. تو احسان آپ کے ساتھ ظلم کرنے والے کو معاف کرنا یہ بھی احسان ہے, صلہ رحمی کرنا یہ بھی احسان ہے, کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھنا حدیث شریف میں اس کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے, قرآن کریم کے اندر اس کی فضیلت آئی ہے کہ یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے. تو ہر ایک شخص کے ساتھ انسان کی یہ کوشش, و ظاہر زکوٰۃ کا حکم ہے, صدقات کا حکم ہے, لوگوں پہ خرچ کرنے کا حکم ہے, قرض دینے کا حکم ہے کہ کوئی قرض مانگے آپ کے پاس ہے تو اس کو قرض دے دیں, یہ جو سارے احکام ہیں شریعت کے, تو یہ اسی کو احسان کہا جاتا ہے. یعنی ان سب کو اگر جمع کر دیا جائے اور ایک لفظ میں اس کا مفہوم بیان کیا جائے تو اس کو احسان کہا جاتا ہے, اور یہ سارے بھی شریعت کے تقاضے ہیں. تو ہمیں اپنی زندگی کے اندر جہاں ہم وہ احسان والی کیفیت پیدا کر رہے ہیں تو ہمیں یہ احسان والی کیفیت بھی پیدا کرنی چاہیے کہ ہم یہ کوشش کریں کہ ہمارے ہاتھوں سے لوگوں کو فائدہ پہنچے, ہم کسی کے لیے کارآمد ثابت ہوں, مفید ثابت ہوں, کسی کو ہم سے تکلیف نہ پہنچے. افضل طریقہ تو یہ ہے کہ ہم کسی کے لیے مفید اور نافع بنیں, نفع بخش بنیں, اور کم سے کم درجہ یہ کہ کم از کم ہمارے ہاتھ سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جو جانور ہیں نا یہ تین طرح کے ہیں. اچھا, ایک جانور وہ ہیں جو صرف نقصان ہی نقصان دیتے ہیں, مثلا سانپ ہے, بچھو ہے, جو زہریلے ہیں کہ ان سے کوئی فائدہ ہے ہی نہیں ہمیں, بس جب بھی کسی انسان کو دیکھیں گے تو اس کو ڈنگ مار کے اس کو زہری جو ہے نا موت کے گھاٹ اتار دیں گے. کچھ جانور ایسے ہیں, کچھ جانور ایسے ہیں جن سے انسان کو نہ فائدہ حاصل ہوتا ہے اور نہ نقصان حاصل ہوتا ہے. ایسے بھی جانور اللہ تعالیٰ نے بہت سارے پیدا کیے ہیں جو نہ ہمیں فائدہ دیتے ہیں نہ نقصان دیتے ہیں, اپنی ایک زندگی گزار رہے ہیں. کچھ جانور ایسے ہیں جو انسان کو فائدہ زیادہ پہنچاتے ہیں نفع کم پہنچاتے ہیں, مثلا گائے ہے, اب اس سے ہم اس کا گوشت بھی کھاتے ہیں, اس کا دودھ بھی استعمال کرتے ہیں, اور وغیرہ وغیرہ بہت سارے کام ہم اس سے لیتے ہیں, تو اس کا فائدہ انسانوں کو زیادہ ہے اور نقصان کم ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کم از کم کم از کم اس درجے کا جانور تو بن جائے کہ جو جانور ایسا ہے جو انسان کو فائدہ زیادہ پہنچا رہا ہے نقصان, تو انسان تو اشرف المخلوقات, تو جب جانوروں میں اللہ نے ایسے جانور پیدا کیے ہیں جو نفع زیادہ نقصان کم, تو ایک مسلمان کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے, اور اسی کو احسان کہا جاتا ہے. کیا بات ہے جی, بہت بہت شکریہ صاحب, بڑی خوبصورت بات ارشاد فرمائی آخر میں. اچھا, یہ جو احسان کی تشریح حضور نے فرمائی ہے, ان تعبد اللہ کانک ترا, احسان یہ ہے جبرائیل علیہ السلام کہ آپ عبادت کریں تو یہ تصور رکھیں کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں, اور اگر یہ نہیں ہے تو پھر یہ ہے کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے, یہ دو چیزیں. اور ان دونوں چیزوں کا مفہوم یہ ہے کہ جو بھی کام کریں پھر ڈائٹ والا کریں, بندے کے پتر بن کے کریں, اس میں کوئی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے کسی اور چیز کی, اور خیالات کی, کسی بھی اور چیز کی آمیزش اس میں نہ ہو. جو کام جس کے لیے ہے وہ اسی کے لیے ہو خالص, عبادت ظاہر خدا کے لیے تو وہ خدا ہی کے لیے ہونی چاہیے. اگر ہم اس سے تھوڑا سا باہر نکلتے ہیں اپنے, چونکہ ظاہر ہے ہم اپنے اس پروگرام میں کوشش کرتے ہیں کہ حالات حاضرہ کو بھی تھوڑا سا جوڑیں, اس احسان کے مفہوم میں پروفیشنلزم, ایکسیلنسی جو ہماری آج کل کی ٹرمز ہیں ان میں, کیا اس کا بھی کوئی ثبوت ہے کہ ہر کام کو جس طرح سے اس کا حق ہے اسے انداز سے کیا جائے کہ جی آپ جب بھی کوئی کام کریں تو آپ کو پتا ہو باس دیکھ رہا ہے, یعنی یہ کیفیت ہو تو جب ظاہر سی بات ہے آفیسز میں جب باس کیمرہ باس کے سامنے ہوتا ہے تو کام اچھا ہوتا ہے, کیونکہ پتہ ہے کہ یہاں کا طرح یا وہ کیفیت ہے. تو کیا اس کا بھی کوئی ثبوت ہے اس تشریح سے؟ جی بالکل, یہ جیسے میں نے عرض کیا کہ احسان کا جو لفظی لغوی معنی ہے تو احسان کا لفظی مطلب ہی ہے کہ کسی کام کو اچھے طریقے سے کرنا. صحیح. اور یہ جو آپ نے بات کی پروفیشنلزم کی, یا کسی کام کو ایکسیلنسی کے ساتھ کرنے کی, معیاری طریقے سے پروفیشنلزم کے جو تقاضے ہیں پیشہ ورانہ, اس سارے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے بہتر سے بہتر معیاری کام کرنا, یہ بھی شریعت کی ڈیمانڈ اور شریعت کا تقاضا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے اور اس مفہوم کو دوسری احادیث میں بیان بھی کیا گیا اسی لفظ کے ساتھ, حضور نے فرمایا ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں احسان کو لازم قرار دیا ہے. احسان کا لفظ آپ نے استعمال فرمایا, آگے آپ نے مثال دی, آپ نے فرمایا فاذا قتلتم فاحسنوا القتل, کہ جب کسی کو قتل کرنا ہے, مثلا کسی نے قتل کیا, اب اس کو قصاصاً قتل کیا جانا ہے, تو حکومت کو اگر شریعت کہتی ہے کہ بھائی آپ اس کو قصاصاً قتل کر سکتے ہیں, تو شریعت یہ کہتی ہے کہ اس چیز کی اجازت نہیں کہ اس کا ناک کان کاٹ دیا جائے, اس کو مسلح کر دیا جائے. قتل بھی کرنا ہے تو جو قتل کرنے کا پراپر طریقہ ہے جس سے اس کو کم سے کم تکلیف ہو, اس طریقے سے اس کو قتل کریں. یعنی یہ دیکھیں, کسی کو قتل کرنا بہت ہی کوئی یعنی اچھا کام نہیں سمجھا جاتا معاشرے میں,
تو شریعت یہ کہہ رہی ہے کہ اچھے کام تو جو ہیں، قصاص بھی اچھا کام ہے، قرآن نے کہا ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ، ظاہر ہے قصاص کا سسٹم نہیں ہوگا تو امن و امان دنیا میں نہیں آ سکتا، لیکن بظاہر انسان سمجھتا ہے کہ اس کو قتل کرنا ہے تو جو بھی کر لو اس کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن شریعت کہہ رہی ہے کہ اگر قتل بھی کرنا ہے تو اس میں بھی اچھے طریقے سے، اس کا جو طریقہ ہے جس میں تکلیف کم سے کم ہو اس کو اختیار کرنا ہے. اسی طرح حدیث میں آتا ہے اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح، اگر جانور ذبح کرنا ہے تو آپ نے فرمایا ولیحد احدکم شفرته ولیرح ذبیحته، کہ چھری کو پہلے سے تیز رکھو تاکہ جانور کو کم سے کم تکلیف ہو. اب جانور کو ذبح کرنے میں احسان یہ ہے کہ جانور کو ذبح کرتے وقت کم سے کم تکلیف دی جائے. حضور نے یہ دو مثالیں بتائیں کہ قتل کرنا ہے تب بھی اچھے طریقے سے، اگر جانور کو ذبح کرنا ہے اس میں بھی احسان کی کیفیت ہونی چاہیے. احسان کا مطلب یہی ہے کہ وہ اس جانور کو ذبح کرنا بھی جانتا ہو. اب ہمارے ہاں جیسے بقرعید کے موقع پر جو قصائی آ جاتے ہیں وہ اصل میں تو ٹرینی ہوتے ہیں، انٹرنشپ کر رہے ہوتے ہیں، یا جو ہے نا وقتی کیا کہتے ہیں قصائی ہوتے ہیں موسمی، اور قصائی ظاہر ہے پیسے کمانے کے لیے، اب ان کو طریقہ نہیں آتا یا جانور کو ایسی تکلیف دیتے ہیں یا کھینچتے ہیں یا ذبح کرنے کے بعد اس کے جو حلق میں چھری زور زور سے مار رہے ہوتے ہیں جس سے جانور کو تکلیف بھی ہوتی ہے اور شریعت میں منع بھی ہے، گناہ بھی ہے. تو اس طرح کی حرکتیں ظاہر ہے وہ لوگ کر رہے ہوتے ہیں جو یا تو پروفیشنل نہیں ہوتے یا پروفیشنل ہونے کے باوجود ان کو زیادہ سے زیادہ جانور ذبح کرنے ہوتے ہیں تو اس کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہوتے ہیں. اس سے حضور نے منع فرمایا کہ یہ پروفیشنلزم کے تقاضے کے خلاف ہے. جانور کو ذبح کیا اس کو چھوڑ دیں، اچھے طریقے سے ٹھنڈا ہو جائے، بالکل اطمینان ہو جائے کہ جان مکمل نکل گئی، اس کے بعد آگے کا پروسیس شروع کیا جائے. تو حدیث کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ اللہ نے ہر چیز میں اس چیز کو لازم کیا. ایک دوسری حدیث کے اندر آتا ہے، بیہقی کی حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ یحب اذا عمل احدکم عملا ان یتقنہ، کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص کوئی بھی عمل کرے تو اس کو اچھے طریقے سے کرے. اب ظاہر ہے اچھے طریقے سے کوئی کام کب کیا جا سکتا ہے؟ اچھے طریقے سے کام اس وقت کیا جا سکتا ہے جب اس کام کو سیکھا جائے. مثلا کوئی اگر کسی کو انجیکشن لگا رہا ہے تو وہ صحیح ڈاکٹر ہو، اس نے پراپر طریقے سے جو اس کی ریکوائرڈ جو ہے نا ڈگری ہے، جو بھی چیزیں ہیں ریکوائرمنٹ پوری کی ہوئی ہوں، اس کو تجربہ ہو، جو بھی ضروریات ہیں وہ ساری چیزیں پوری ہونے کے بعد جب وہ کسی کو انجیکشن لگائے گا تو ہم یہ کہیں گے کہ اس نے احسان کی کیفیت حاصل کر لی. اب ہمارے یہاں دیکھیں انجیکشن لگنے سے بچے مر رہے ہیں، اور کبھی ڈاکٹر جو ہے نا تجربات کر رہے ہیں لوگوں پہ، بچوں پہ، عورتوں پہ، کتنے لوگوں کی جانیں انہوں نے لے لیں. اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اگر یہ کیفیت ہم پیدا کر لیں. اب یہی معاملہ ہر چیز میں، اگر کوئی مثال کے طور پر حساب کتاب کا کام کر رہا ہے، اس کا کام اکاؤنٹنسی سے ریلیٹڈ ہے، تو اس کے لیے جو ریکوائرڈ جو معلومات ہیں، جو انفارمیشن ہے، جو ڈگری ہے، جو بھی چیزیں ہیں، اس کو اچھے طریقے سے علم ہو تاکہ جو بھی وہ حساب کتاب کر رہا ہے اچھے طریقے سے کرے. کوئی ڈرائیور ہے ایون کہ اگر کوئی گاڑی چلا رہا ہے تو اس کے پاس ڈرائیونگ کا لائسنس ہے یا نہیں، اس کو ڈرائیونگ کے اصولوں کا پتہ ہے یا نہیں، اس کو پتہ ہے کہ اوور ٹیک یہاں سے کرنا ہے، یہاں سے کرنا ہے، میں نے اس لین میں چلنا ہے یا اس میں چلنا ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے. کوئی ریڈی والا اگر ہے تو اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ریڈی چلانے کے کیا تقاضے ہیں. کوئی صفائی کرنے والا ہے تو اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ صفائی کرنے کے تقاضے کیا ہیں، میں نے کس طریقے سے صفائی کرنی ہے. کوئی اگر کہیں مزدور ہے، کہیں نوکر ہے، کوئی باس ہے، کوئی مالک ہے، مینیجر ہے، جو جس شعبے سے بھی متعلق ہے، اگر وہ یہ طے کر لے کہ شریعت میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ وہ شخص میرا محبوب ہوتا ہے جو کام کو اچھے طریقے سے کرے، تو ہم میں سے ہر شخص اپنا کام اچھے طریقے سے بھی کرے گا، دوسرے کے کام میں ٹانگ بھی نہیں اڑائے گا. اب کیا ہوتا ہے، جیسے شریعت کی کوئی بات آتی ہے تو ہر آدمی اس پہ رائے دینا شروع کر دیتا ہے کہ بھائی یہ تو یہ ہو رہا ہے، یہاں تو مولویوں کا راج ہے، فلاں ہیں، یہ ہے، وہ ہے. بھائی جس جو آدمی جس فیلڈ کا ہے وہ اس فیلڈ میں وہی بات کرے گا. اب اگر ڈاکٹر ظاہر ہے ہمیں قرآن حدیث سمجھانا شروع کر دے گا تو ہم تو اس کی بات نہیں مانیں گے. ہاں اگر وہ ہمیں یہ کہے گا کہ بھائی آپ نے انجیکشن اس طریقے سے لگانا ہے یا یہ دوائی اس ٹائم کھانی ہے، تو ہم کہیں گے آپ کی فیلڈ ہے. اب اگر ہم کسی کو یہ کہیں کہ نہیں ڈاکٹر یہ کہہ رہا ہے آپ نے صبح شام کھانی ہے، میں آپ کو کہتا ہوں کہ نہیں آپ ایک ٹائم کھائیں، تو ظاہر ہے یہ میری فیلڈ نہیں ہے، میرے کرنے کا کام نہیں ہے. ہمارے یہاں بہت سارے کام خراب اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ ہر آدمی دوسرے کے کام میں جو ہے نا ٹانگ اڑا رہا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بہت سارے کام برباد ہو رہے ہیں. اور دوسرا مسئلہ ہو رہا ہے احسان کی کیفیت نہ ہونے کی وجہ سے، ہمارے یہاں جگاڑی سسٹم بہت رائج ہو چکا ہے. ہر کام کے اندر شارٹ کٹ تلاش کرتے ہیں کہ ایک کام کا ایک پراپر طریقہ ہے کہ اس طریقے سے کریں گے تو سارے کام اچھے طریقے سے ہو جائیں گے. ہم کہتے ہیں بس یہ کام ہونا چاہیے.
اب اس کام کی وجہ سے جو نقصانات ہو رہے ہیں، جو اس کے سائڈ افیکٹس ہیں، وہ سارے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہمارے یہاں دوائیوں کے اندر بھی یہ کچھ ہو رہا ہے، ہمارے یہاں بہت ساری دوائیاں ایسی بنائی جا رہی ہیں کہ وہ کہتے ہیں بس یہ کام ہو جائے، باقی اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے وہ نقصان اس کا ہوتا رہے۔ تو ظاہر ہے اس کا مطلب انہوں نے اپنے کام کو ایکسیلنسی کے ساتھ نہیں کیا، پروفیشنلزم کے ساتھ نہیں کیا کہ آپ اس کو اس چیز کی دوا تو دے رہے ہیں ساتھ، دو تین مرض اس کے اندر اور لگا رہے ہیں آپ۔ تو یہ جو جگاڑی سسٹم ہر کام کے اندر ہم کوشش کریں، یہ تک کہ ہمارے ایک استاد فرماتے ہیں کہ بھائی یہاں سموسے بنانے والا بھی اچھا نہیں ملتا۔ بھائی اگر کوئی مشہور سموسے والا ہے، ساری دنیا جاتی ہے، کہتے ہیں بھائی وہاں سے جا کے سموسے لے کر آؤ۔ کیوں دنیا اس کے پاس جاتی ہے؟ اس لیے کہ اس نے اپنے سموسے بنانے کے کام میں احسان کی کیفیت حاصل کی ہے، اس نے جگاڑی کام نہیں کیا۔ اب ہم اگر سموسے بھی کوئی بنائے گا، اب میں آپ کو یعنی حقیقی واقعہ بتاتا ہوں۔ اس دن ایک دوست بتانے لگے، یہ جو روڈ پہ کھڑے ہوتے ہیں بڑے بڑے غبارے بیچ رہے ہوتے ہیں، بہت بڑا ایک غبارہ اس نے پھلا کے جو ہے نا بیچ رہا تھا۔ وہ کہہ رہا ہے میں رکا، میں نے اس کو کہا کہ یہ کتنے کا یہ غبارہ؟ اس نے کہا 20 روپے کا۔ بہت بڑا نہیں، جو آپ نے بھی دیکھا ہوگا رستے میں۔ تو اس نے کہا اچھا مجھے دے دو ایک۔ اس نے 20 روپے دیے اس کو۔ تو 20 روپے دینے کے بعد اس نے کہا مجھے، اس نے جو غبارہ دیا وہ چھوٹا سا تھا۔ میں نے اس کو کہا یہ تو اتنا پھول نہیں سکتا جتنا تم نے اس کو پھلایا ہوا، یہ کیسے ہو سکتا؟ وہ کہہ رہا ہے نہیں نہیں یہ صحیح ہے، ایسا ہو جائے گا، آپ کریں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ بہرحال وہ کہہ رہا ہے میں نے بحث کی، اس نے کہا آپ کی بات ٹھیک ہے۔ بولا یہ والا چاہیے؟ بولا میں نے کہا ہاں چاہیے۔ تو اس نے وہ رکھ کے دوسرا نکالا، تو بولا یہ 40 کا ہے۔ لیکن بولا میں نے کہا چلو یہ دے دو۔ جب وہ میں نے دیکھا، میں نے کہا یہ بھی اتنا بڑا نہیں ہے، یہ بھی اتنا نہیں پھول سکتا۔ بولا وہ اس پہ اڑ گیا، نہیں ہے ایسا ہے ویسا ہے فلاں۔ بولا میں نے بحث کی، میں نے کہا آج، وہ کئی دفعہ اصل میں لے جا چکا تھا پہلے اور گھر میں تجربات کر کے کہ اتنا تو یہ بن نہیں رہا۔ تو بچوں کو کہتا تھا تمہارے لیے اتنا بڑا غبارہ لے کر آیا، اور حقیقت میں کچھ نہیں تھا۔ وہ پھر اس سے لڑا، اس نے کہا واقعی میں چاہیے یہ والا؟ اس نے کہا چاہیے۔ بولا یہ تو 120 روپے کا ہے۔ اس نے کہا اچھا 120 والا ہے مجھے دے دو۔ اس نے کہا وہ بیگ اتارا، اس سے نکالا۔ بولا جب میں نے اس کو دیکھا تو میں نے اس کو کہا یہ تو ٹھیک ہے کہ یہ پھول تو جائے گا، اتنا بڑا بن تو جائے گا، لیکن یہ تو بہت نازک ہے، اس کو تو ہلکا سا کوئی ہاتھ بھی لگائے گا یہ تو پھٹ جائے گا۔ تم کہہ رہے ہو ہم 3-3 دن یہ چلاتے ہیں جو ہم نے یہ رکھا ہوا ہے، تو یہ تو اتنا شفاف، اتنا ٹرانسپیرنٹ اور اتنا نازک ہے کہ بالکل کوئی ہاتھ بھی لگائے تو ٹوٹ جائے۔ بولا نہیں یہ یہی غبارہ ہے، آپ جو ہے نا میری بات مانیں، یہ کریں۔ بولا میں اس پہ بھی اڑ گیا کہ نہیں بھائی یہ مسئلہ گڑبڑ ہے۔ تو بولا پھر اس نے مجھے کہا آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں، یہ جو غبارہ نا میں نے 3 غبارے ایک ساتھ پھلائے ہوئے ہیں، 3 غبارے رکھ کے اس کو پھلایا ہوا تاکہ پھٹے نہیں، خراب نہ ہو۔ تو اور بولا میں نے کہا یہ دے تو، بولا اگر یہ لینا ہے تو 350 روپے مجھے دو، تب تمہیں بیچوں گا۔ اچھا تو اب یہ ہمارا حال ہے کہ جو غبارے بیچنے والا ہے وہ اس کے اندر پروفیشنلزم نہیں ہے۔ اب وہ 120 روپے کا غبارہ جو ہے نا کہ اس نے دکھا کیا رہا ہے، بیچ کیا رہا ہے۔ جب یہ پروفیشنلزم نہیں ہوگا تو ہمارا معاشرہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ شریعت کا تقاضا یہ ہے کہ پروفیشنلزم معیار اور یہ جگاڑی سسٹم ختم ہونا چاہیے۔ جگاڑی سسٹم ختم ہونا چاہیے، پروفیشنلزم، ایکسیلنسی جس کو شریعت نے احسان کہا ہے وہ ہونی چاہیے ناظرین محترم۔ اور بڑی خوبصورت باتیں غبارے سے لے کر آخر تک، یعنی ایک ایک چیز آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہے کہ کس طرح سے ہمارے ہاں کمزوریاں ہیں معاملات میں اور کس طرح سے ہم لوگ دیکھیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کے متعلق یہ چیز ہم جانتے ہیں، سمجھنے کی کوشش اللہ کرے ہم کریں، لیکن ہم سنتے بہت ہیں کہ حضور کے ہر حضور کا ہر فرمان وہ جوامع الکلم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک جملے، ایک ایک لفظ میں وہ حقیقتیں اور وہ راز اور وہ اسباق اور امت کے لیے وہ ہدایات پوشیدہ ہیں کہ جو ایک عام انسان جن کا تصور نہیں کر سکتا ہے۔ اب یہ احسان کا لفظ آپ لے لیں گے، اب کوئی ایک عام آدمی اگر اس کو دیکھے گا زیادہ سے زیادہ وہ کہے گا نماز ایسے پڑھ لو جی، لیکن کتنا اس میں اس کی گہرائی ہے۔ اور ہمارا تو پروگرام کا وقت محدود ہے، ورنہ یہ تو اتنی گہرائیاں ہیں اس میں کہ اس کے لیے تو وقت لامحدود ہے۔ ناظرین محترم، آپ نے گفتگو سنی ہے حضرت موسیٰ صاحب کی کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے حضور سے پوچھا فاخبرنی عن الاحسان، تو مجھے احسان کے بارے میں بتائیے، تو حضور نے کیا فرمایا؟ یہ جو کیفیت ہے کہ آپ عبادت کریں تو ایسے کہ آپ خدا کو دیکھ رہے ہیں، اگر یہ کیفیت آپ کو حاصل نہیں ہوتی تو کم از کم اتنی کہ خدا آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اور اس کو جس طرح سے موسیٰ نے کھول کر بیان کیا کہ پروفیشنلزم، ایکسیلنسی، آپ دنیا کے چھوٹے سے چھوٹے، بڑے سے بڑے جس کام میں بھی، چاہے وہ عبادت ہو یا پھر آپ کی کاروباری مصروفیات ہوں، آپ کی گھریلو زندگی ہو، آپ کی نجی زندگی ہو، آپ کی جو بھی زندگی آپ گزار رہے ہیں، مومن کا تو ہر قدم عبادت ہے اگر وہ شریعت کے مطابق اس کو گزارے جی۔ تو اگر یہ غبارہ بیچنے والا جو بھائی ہے جس کا آپ نے واقعہ سنایا، اگر یہ غبارہ ایکسیلنسی اور احسان کے ساتھ بیچ لے، یہ بھی عبادت ہے جی، تجارت ہے۔ اور
ناظرین محترم، میں اسلم صاحب سے آخر میں یہ، رمضان مبارک پیش نظر ہے جی ہمارے، اور روزہ ہے اور اسی طرح سے اور دیگر عبادات ہیں، تو اس میں بھی احسان تو تھوڑا سا مختصراً کیونکہ ریلیٹ ہو جائے گا یہ اس اہم اور مبارک مہینے سے، تو اس پہ تھوڑی سی بات اور پھر اینڈ کرتے ہیں. جی بالکل، جس طرح نماز کے اندر احسان کی کیفیت مطلوب ہے، اسی طرح روزے کے اندر بھی. روزے کے اندر اب حدیث میں آتا ہے کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، کہ جو آدمی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا، جھوٹے کام نہیں چھوڑتا، غلط کام نہیں چھوڑتا، تو اللہ کو اس چیز کی کوئی حاجت نہیں کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے. مطلب یہ کہ اللہ ایسے آدمی کے روزے کو قبول نہیں کرتا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کو گالی دے تو وہ آگے سے جواب میں یہ کہہ دے انی صائم، کہ میں روزے سے ہوں. یعنی روزے کے اندر کوشش یہ کرنی چاہیے. ہوتا یہ کہ روزے میں گرمی ہوتی ہے، اب جیسے کراچی میں بہت گرمی پڑ رہی ہے تو ہر آدمی غصے میں ہوتا ہے، پھر خصوصاً جو ایسے نشہ کرنے والے لوگ ہیں، کوئی گٹکا پان نسوار اس طرح والے لوگ جو ہوتے ہیں، ان کو ویسے ہی غصہ زیادہ آ رہا ہوتا ہے. تو وہ یہ احساس دلا رہے ہوتے ہیں لوگوں کو کہ شاید صرف میرا روزہ ہے اور کسی کا روزہ نہیں، یا میں نے روزہ رکھ کے میں نے احسان کیا. یہ والا احسان نہیں کریں کسی پر، یہ احسان کریں کہ روزے میں احسان ہو، کہ روزے کو اچھے طریقے سے اس میں ایکسیلنسی ہو، کہ ہم روزے کے تقاضے کو سمجھیں، اس میں اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں، اللہ کی نافرمانی سے بچائیں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اپنی زبان اپنے جسم کو کنٹرول میں رکھیں، تو انشاءاللہ یہ احسان کی کیفیت روزے میں ہوگی، اس کی برکات بھی ہمیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نصیب فرمائیں انشاءاللہ العزیز. مصاب اور روزے میں احسان یہ ہے ناظرین محترم کے روزے کا صرف بھوکا پیاسا رہنا نہیں، جس طرح حدیث بھی آپ نے سنی مصاب سے، اس کے تمام تر تقاضوں کو سامنے رکھ کر اس روزے کو گزارا جائے. ناظرین محترم، آج کے پروگرام میں الحمدللہ ہم نے احسان پہ بات کی اور اس کی کچھ تشریح ہم نے سنی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں خدا تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور پھر اس کے بعد عمل پیرا ہونے کی اس پر توفیق عطا فرمائے، اور یہ احسان کی جو مبارک کیفیت ہے یہ ہم سب میں سے ہر ایک کو کامل درجے سے اللہ تعالیٰ اس کو نصیب کریں، عطا کریں. خدا سے دعا ہے، اور اسی دعا کے ساتھ آج کی نشست سے آپ سے اجازت چاہیں گے. اگلی نشست سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.